टेली स्कूल, तालीम घर घर। इलेक्ट्रॉन्स एटम के मरकज़े के गिर्द मौजूद मदार यानी एनर्जी लेवल्स या शेल्स में तरतीब पाते हैं। इस मुख्तसर सबक में मदार की पेचीदा साख के बारे में बयान करना तो बहुत मुश्किल होगा, लेकिन औसतन एनर्जी लेवल में इजाफे के साथ ऑर्बिटल रेडियस में भी इजाफा होता है। हमारी डायग्राम्स में मरकज़े यानी न्यूक्लियस के सबसे नज़दीक वाला मदार सबसे कम एनर्जी लेवल को जाहिर करेगा और इसे हम एक गोल दायरे की शक्ल में बनाएंगे। इसके लिए हम एक डॉट और क्रॉस के निशानात से इलेक्ट्रॉन को जाहिर करेंगे और मरकज़े का इजहार कीमियाई अलामत यानी केमिकल सिंबल से करेंगे। हर इलेक्ट्रॉन एटम में खास मदार में होता है और वो सबसे कम तवानाई वाले मदार में यानी मरकज़े के करीब तरीन रहने की कोशिश करता है। इसीलिए जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बना रहे हों तो हमें सबसे पहले मरकज़े के करीब तरीन मदार भरने होते हैं। चलें मिसाल के लिए हम लिथियम का मुतालिया कर लेते हैं, जिसका एटॉमिक नंबर 3 है। इसको अपने मरकज़े में मौजूद प्रोटॉन के पॉजिटिव चार्ज को तवाज़ुन में लाने के लिए 3 इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत पड़ेगी। यह याद रखना जरूरी है कि एटॉमिक नंबर आपको एक न्यूट्रल एटम में इलेक्ट्रॉन्स की तादाद के बारे में बताता है। तो हम पहले इलेक्ट्रॉन को पहले मदार में और दूसरे को भी रखते हैं। ताहम ये मदार ज्यादा से ज्यादा 2 इलेक्ट्रॉन्स अपने अंदर समा सकता है और ये कानून आपको जरूर याद रखना है। इस वजह से तीसरा इलेक्ट्रॉन अगले मदार में चला जाएगा और इस मदार को हम पहले दायरे के गिर्द एक और बड़े दायरे की शक्ल में जाहिर करेंगे और इस तरह लिथियम एटम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को मुकम्मल करेंगे। बड़े एटम्स की तकमील के लिए भी यही तरीकाकार इस्तेमाल होगा। आप सबसे पहले सबसे छोटे मदार को मुकम्मल करेंगे। जब मदार मुकम्मल हो जाएगा तो आप अगले मदार को भरने लगेंगे और ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, आपको बस ये मालूम करने की जरूरत है कि किसी मदार में कितने इलेक्ट्रॉन समा सकते हैं। और अभी ये उसूल आपको सिर्फ पहले 20 अनासिर यानी एलिमेंट्स के लिए याद रखना पड़ेगा। किसी मदार में ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स की तादाद ये है। पहले मदार में ज्यादा से ज्यादा 2 इलेक्ट्रॉन्स, दूसरे मदार में 8, तीसरे मदार में भी 8, जबकि 19वां और 20वां इलेक्ट्रॉन चौथे मदार में मौजूद होंगे और ये 20 इलेक्ट्रॉन्स एक कैल्शियम एटम को जाहिर करेंगे। गौर करें कि जैसे जैसे हम इलेक्ट्रॉन्स का इजाफा कर रहे हैं, साथ ही साथ हम इन मदारों में बराबर फासला भी रख रहे हैं। इसका मकसद तस्वीर को साफ, वाज़े और इलेक्ट्रॉन्स की गिनती में आसानी पैदा करना है। इस सब के अलावा इसे लिखने का एक मजीद आसान और मुख्तसर तरीका भी है। 2882 पहला अदद या नंबर अंदरूनी मदार या सबसे कम एनर्जी लेवल को जाहिर करेगा। फुल स्टॉप का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन्स को 2 मुख्तलिफ मदारों के जरिए अलग किया गया है। दूसरा हिस्सा हमें यह बताएगा कि अगले मदार में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं और तीसरा और चौथा हिस्सा भी इलेक्ट्रॉन्स को जाहिर करेगा। अब आपकी बारी है। मैं चाहती हूं कि आप कार्बन एटम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएं। वीडियो को पॉज करें और एक कागज ढूंढें और बनाना शुरू हो जाएं। ये कुछ ऐसा नजर आएगा। इसका पहला मदार पूरी तरह मुकम्मल होगा और दूसरे मदार में 4 इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होंगे। क्या आपका भी यही जवाब था? अब आप इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को हिंसों में कैसे लिखेंगे? वीडियो को दोबारा पॉज करें और अगर आपको रिवाइंड करने की जरूरत भी पड़े तो आप कर सकते हैं। तो जवाब ये है कि इसे 2.4 लिखा जाएगा।
اب آپ الیکٹرانک کنفیگریشن بنانے کی بنیاد سمجھ چکے ہیں، اور اب آپ ہمارا سبق یعنی پہلے 20 عناصر کے الیکٹرانک کنفیگریشن بآسانی سمجھ سکیں گے۔ ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ اے آئی سے تیار کردہ تصاویر ایک ایسی دنیا جہاں مصنوعی ذہانت اے آئی جدید تر ہوتی جا رہی ہے۔ یہ حیرت کی بات نہیں کہ ہمیں اے آئی سے تیار کردہ تصاویر دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ ان میں سے کچھ تصاویر اتنی حقیقی لگتی ہیں کہ یہ یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ کمپیوٹر کے ذریعے بنائی گئی ہیں۔ اے آئی امیج جنریٹر ان پٹ کے طور پر کچھ الفاظ لیتا ہے اور ان سے ایک تصویر تیار کرتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کسی شخص، پھول یا مکمل جملے کو بیان کرنے کے لیے کچھ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں۔ اے آئی امیج جنریٹر تصویر کے ان پٹ کی طرح ایک تصویر تیار کرے گا۔ عام طور پر ایک عام تصویر 5 سیکنڈز کے اندر بنائی جا سکتی ہے۔ چلیں اب چلتے ہیں واپس اپنے لیسن کی طرف۔ دوری جدول یعنی پیریوڈک ٹیبل میں موجود ہر عنصر یا ایلیمنٹ کو اس کے اٹامک نمبر اور اٹامک ویٹ سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ یہاں پر موجود عناصر کے اٹامک نمبر کو چھوٹے عدد سے ظاہر کیا جائے گا، جو کہ اس ایٹم کے مرکزے یعنی نیوکلس میں موجود پروٹونز کی تعداد ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمیں اس عنصر کے نیوٹرل ایٹم میں موجود الیکٹرانز کی تعداد کا بھی بتائے گا، کیونکہ ایک ایٹم پر کوئی چارج نہیں ہوتا، اس لیے الیکٹرانز اور پروٹونز کی تعداد برابر ہوگی۔ اٹامک میس کو بڑے اعشاری اعداد میں لکھا جائے گا، جو کسی دیے گئے عنصر کے ایٹم کے مرکزے میں ہمیں پروٹونز اور نیوٹرونز کی تعداد کے متعلق بتاتے ہیں۔ تو اس سبق میں ہم پہلے 20 عناصر کی الیکٹران کنفیگریشن اور دوری جدول کے گروپ اور پیریڈ سے ان کے تعلق کے بارے میں جانیں گے۔ الیکٹران مرکزے کے گرد اپنی مرضی سے آزادانہ اور بے ترتیب سفر نہیں کر سکتے، بلکہ وہ مخصوص مقامات یا مداروں میں گردش کرتے ہیں، جنہیں لیولز یا الیکٹران شیلز یا مدار کہتے ہیں، اور ہر مدار میں الیکٹرانز کی ایک مخصوص تعداد ہی سما سکتی ہے۔ جیسے پہلے الیکٹران شیل میں 2، دوسرے میں 8، تیسرے میں فی الوقت 8 الیکٹران سما سکتے ہیں، حالانکہ تیسرے میں 10 الیکٹرانز کی گنجائش ہوتی ہے، جن سے ٹرانزیشن ایلیمنٹس بنتے ہیں۔ تو ہائیڈروجن ایٹم میں ایک الیکٹران پہلے مدار میں موجود ہوتا ہے، ہیلیم کے دونوں الیکٹرانز پہلے مدار میں ہی ہوتے ہیں، لیتھیم کے 3 میں سے 2 الیکٹرانز پہلے جبکہ تیسرا الیکٹران دوسرے مدار میں موجود ہوتا ہے، بیریلیم کے پہلے مدار میں 2 جبکہ باقی 2 الیکٹرانز دوسرے مدار میں موجود ہوتے ہیں۔ ان کنفیگریشنز کو تحریری انداز میں یوں لکھا جا سکتا ہے۔ یہ قدریں مخصوص مداروں میں موجود الیکٹرانز کی تعداد کو واضح کر رہی ہیں۔ اب ایک مشق کے لیے آپ دیے گئے عناصر کی الیکٹران کنفیگریشن ڈائیگرامز بنائیں۔ ایک پینسل اور کاغذ لیں، ویڈیو کو پاز کریں اور جب آپ تیار ہوں تو ریزیوم کر دیں۔ چلیں اب آپ نے جو بنایا ہے اس کا موازنہ کرتے ہیں۔ غور کریں کہ دوسرے پیریڈ میں موجود تمام عناصر میں 2 مدار پائے جاتے ہیں۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ویلنس الیکٹرانز کی تعداد بیرونی مدار میں موجود الیکٹرانز اور گروپ نمبر سے مطابقت رکھتی ہے۔ مثال کے طور پر ہم نائٹروجن کو لیتے ہیں۔ نائٹروجن گروپ 5 میں موجود ہے اور اس کے 5 ویلنس الیکٹرانز ہیں۔ آکسیجن گروپ 6 میں ہے اور اس کے ویلنس الیکٹرانز بھی 6 ہی ہیں۔ تو دوری جدول میں دائیں سے بائیں جاتے ہوئے بیرونی مدار کے الیکٹرانز کی تعداد میں 1 الیکٹران کا اضافہ ہوتا ہے۔
کیا آپ اگلی مشق کے لیے تیار ہیں؟ اب ہم تیسرے پیریڈ میں موجود تمام عناصر کی الیکٹران کنفیگریشن بناتے ہیں۔ دوبارہ سے ایک پینسل اور کاغذ لیں، ویڈیو کو پاز کریں اور جب آپ تیار ہوں تو ریزیوم کر دیں۔ آپ دیکھیں گے کہ گروپ نمبر اور ویلنس الیکٹرانز میں ایک خاص ترتیب موجود ہوگی، جیسے کہ دوسرے گروپ کے عناصر میں موجود تھی۔ غور کریں کہ تیسرے گروپ کے تمام عناصر میں 3 مدار موجود ہوں گے، پوٹاسیم اور کیلشیم کے علاوہ، کیونکہ ان کے ویلنس الیکٹرانز چوتھے مدار میں ہیں۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ عناصر کے الیکٹران شیلز کی تعداد ان کے پیریڈ نمبر کے مطابق ہوگی اور ویلنس الیکٹرانز کی تعداد گروپ نمبر سے مطابقت رکھتی ہوگی۔ اس کے بعد چیزیں مزید پیچیدہ اور مشکل ہو جاتی ہیں۔ یاد رہے جیسے کہ ویڈیو کے شروع میں بتایا گیا تھا کہ دراصل تیسرے مدار میں مزید الیکٹرانز کی گنجائش موجود ہوتی ہے۔